اللہ کے ولیوں کی محبت میں بیٹھے ہوئے ہو. اللہ کہتا ہے ترمذی شریف میں آتا ہے, سن لو میرے بھائیو, المتحابون ایک دوسرے سے جب محبت کرتے ہیں, اللہ والوں سے جب محبت کرتے ہیں, اللہ کہتا ہے فی جلالتی میرے خاطر محبت کرتے ہیں. سنو میں تمہیں مجدا سناتا ہوں, میں تمہیں خوشخبری سناتا ہوں, رب کہتا ہے میرا پروردگار کہتا ہے, لوگو لوگو سنو, محبت باتیں کرنے والوں اللہ کی محبت میں لوگوں سے مصافحہ کرنے والوں سنو, محشر کا دن ہوگا, نفس و نفسی کا عالم ہوگا, ہر کوئی پریشان ہوگا, میرے چاہنے والوں کا حال یہ ہوگا. رب کہتا ہے میں ان کے لیے نور کی منبر میں پچا بنا دوں گا, منابر من نور, نور کے منبر یقبضهم النبیون والشہداء, نبی بھی رش کرتے رہیں گے, شہداء بھی رش کرتے رہیں گے, نور کے منبر پر بیٹھے ہوئے ہوں گے, پوچھتے رہیں گے مولا بتا تو صحیح, ہم تو رسول ہیں, ہم تو نبی ہیں, ہمیں تو نے مقام دیا, رسالت کی وجہ سے دیا, نبوت کی وجہ سے دیا, شہداء کہتے رہیں گے مولا, شہداء کہتے رہیں گے مولا, تیرے خاطر, تیرے خاطر مولا ہم شہید ہوئے, ہمیں مقام ملا, مگر ان لوگوں کو کیسے مقام ملا ذرا بتا تو صحیح. اللہ کہے گا المقام